حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دے بیٹے اگر جوان تھیوے نہا رب انہیں کو نبوت نہ دیوے نہا اے انہیں دی عظمت دے خلاف آہا اگر وڈے تھیوے نہا نبوت مل بنجے ہا اے ختم نبوت دے خلاف آہا اللہم صلی اللہ علیہ وسلم میں عرضے کرنا پی ہم اللہ رب العزت نے محبوب دے بیٹے بچپن دے اندر گھن کی دے کیوں انہیں کو گھن کی دے ختم نبوت انہیں بدلے دے اندر دیتی ہے محبوب دے ایک روایت دے مطابق ترائے بیٹے کئی روایت دے مطابق چار بیٹے سارے دے سارے رخصت کی گئے اللہ رب العزت دے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم دے بیٹے اگر بدلے تھیوے رہا جوان تھیوے رہا اللہ رب العزت انہیں نبوت نانے میں رہا اے حضور کی عظمت میں خلاف رہا کیوں وجہ کہے کہ داؤد کا بیٹا سلیمان جوان تھی میں رب نبوت عطا کرنے میں ابراہیم کا بیٹا اسماعیل جوان تھی میں رب نبوت عطا کرنے میں اسماعیل کا بیٹا اسحاق جوان تھی میں رب نبوت عطا کرنے میں اسحاق کا بیٹا یعقوب جوان تھی میں رب نبوت عطا کرنے میں یعقوب کا بیٹا یوسف جوان تھی میں رب نبوت عطا کرنے میں آقا دے بیٹے جوان تھی میں رہا نبوت نہ ملے ہا حضور کی عظمت کے خلاف رہا یا وجہ ہے آقا نے فرمایا ہا کہ لوگوں لو عاش ابراہیم لکان صدیق نبی اگر میرا بیٹا ابراہیم زندہ رہتا تو سچا نبی ہو رہا اللہ رب العزت اگر انہیں گناہ اٹھے دے اے بندے تھی دے انہیں کو نبوت دے دے اے ختم نبوت کے خلاف رہا گویا یہ سمجھ کیوں اللہ عزت نے حضور کے بیٹے گھن کی دل حضور کو ختم نبوت دے چھوڑیے محبوب کے بیٹے گھن کی دل اللہ رب العزت نے ختم نبوت دے چھوڑیے کئی انداز جلال حضور نے اپنی نبوت پہ صحیح حتیٰ کہ بساحت نال فرمایا کہ لوگوں اگر میرے بعد کوئی نبی ہوگا عمر ہو رہا دنیا دیکھ دی پڑی ہوئی کہ عمر ابن خطاب دے آمد دے رہا اسلام کو کیا عزت ملی ہوئی دنیا دیکھ دی پڑی ہوئی کہ انہیں نہ پیغام ہوا چاہتے میں دیئے دنیا دیکھ دی پڑی ہوئی عمر کو رب نے مقام رکھتا زمین انہیں دا آقا مندے درہ مارے سلسلہ رکھ مندے دا آقا مندے انہیں دی چادر پلے پلے پہاڑے دے ایسی غیب کی دے آج تک واپس نہ نکلے جیدے آٹر کو پانی مندے تیار مانا تھی پہ بے وہ عمر اپنے خطار حضور نے فرمائے کہ لوگوں اگر نبی آمنا ہوتا میرے پاس عمر ہو بے ہاں لیکن میں آخری نبی ہاں میرے پاس قریباً کی ایسی آسن جرے چوتے تھا حسن تجال تھا حسن نبی نہیں کی سکتے نبی نہیں کی سکتے بزاحت دینا دسایا کھوڑا گر جرے بلے سارے علماء کرام غلام قادیانی جا خباستہ نسیندر میری گال سے توجہ کرو میں آخری گال آج کے سمیٹر دی کوشش کرے نہ پیان کہ جلے نسیندر نا کہ شکل و صورت دئی ہا عقل تو اتنا پیدل ہا جو سویر کو رومال دی بجائے شلوار سرتے بدی بتا ہوندہ ہا اتنا پاگل ہا کہ گوڑ دینال استنجا اور بٹے دنال روٹی یہ جہاں کئی گالی اتنا کمینہ ہا رات تو رہتے عورتیں دکول اپنے لگتا دبے دا ہا لوگ آدم کے میاں ذاتیات تھی کیوں میں دے میری گال تے توجہ کرے سو انتہائی قیمتی گال کرنا پیا لوگ آدم کے میاں ذاتیات تھی کیوں میں دو انٹرنیشنل ختم نبوت دے جنرل سیکٹری جناب مولانا محمد علی جالندری رحمت اللہ علیہ وہ فرمیندے ہیں کہ میاں انہیں مولوی ہومن دا دعویٰ نہ کیتا ہا انہیں نبی ہومن دا دعویٰ کیتا ہا اگر مولوی ہومن دا دعویٰ کرے ہا پاس انہی ذات کو نہ دیکھو ہا انہی بات کو دیکھو ذات کو نہ دیکھو ہا اُدھی بات کو دیکھو ہا جرلے کوئی دعویٰ کرے دے نبوت دا اُدھی بات بات دے انتر ہو دیئے اُدھی ذات پہلے ہوئی ہے
بات بات کے اندر ذات پہلے کیوں کیونکہ نبی عام مٹی دے نال نہیں پڑھتے نبی اللہ رب العزت جنت کی مٹی دے نال بڑے تھے انہوں نے وجود کے اندر جنت والا خصوصیات ہوتے اللہ رب العزت نے جنہیں کو نبی بنا بنا ہوتے انہوں نے وجود کے اندر وہ عظمت رکھتے اللہ رب العزت نبی کو پہلے آتے اعلان نہیں کرتے تھے پہلے انہیں دی ذات دنیا کے سامنے پیش کرتے تھے آخر الزمان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم 40 سال کا عرصہ مکہ مکرمہ کے اندر رہے آخر کے اندر اعلان نبوت تو پہلے انہیں جرا دعویٰ کی تہا فرمایا ہمیں لبستو فیکم عمرا لوگوں 40 سال کا عرصہ میں تیرے اندر گزارے کرا میری ذات کو تسا ڈٹھے نساؤ میرے اندر کوئی خامی نظر آئیے نبوت دی ذات پہلے ہو دیئے نبوت دی ذات پہلے ہو دیئے اللہ رب العزت نبی دی ذات دے اندر وہ خصوصیات رکھے در کہ ٹوٹے میں در خوشبو رسے دیئے ہی جگہ تو گزر کے ذات رسے دیئے کہ پسینہ جو آگے مشکہ مشکہ تو زیادہ خوشبو نسلہ دیئے لوگ گھٹے دیوے در آتے پسینہ جمع پہ کرے در قطرے انہیں دے شیشی دے اندر بند پہ کرے در کہ دنیا دی خوشبو انہیں دا مقابلہ نہیں کر سکتی ذات دے اندر خصوصیات ہو دیئے ٹوٹے میں در بچاوہ نظر نہیں آتا ذات دے اندر خصوصیات ہے کہ بادل تو سایہ کرتے وقتے کیا ذات دے اندر خصوصیات ہے کہ تیری جگہ تو گزر کر پتھر سلام پیش کرے در ذات دے اندر خصوصیات ہے اما دے پیٹ دے اندر ہے اما کو تکلیف نہ آئی ذات دے اندر خصوصیات ہے اما کو پسینہ آگے پتھر جو گے پتھر مترہ کرش در کہ میری دی آمنا اتنا خوشبو آ کتو کے نہ دی آئی تکیا جی خوشبو میں نے دیتی میاں بات بات دے اندر جرا نبوت کا دعویٰ کیسے او دی ذات پہلے میرے آخر دے اندر اتنا اکسا جری گال امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے فرمائی ہے اس سب تو آخری گال ہے کئی مندر نبوت دعویٰ جو کیتے نا کہ منتے حضرت کو کہیں آکیا کہ حضرت ہی دیکھلو دلیل تا منگو چا دلیل تا سنو چا کہ دی نبوت دی دلیل کہے حضرت نے بڑا قیمتی جمع فرمایا کہ لوگو جب حضور فرما دے گے انا خاتم النبی جینا لا نبی جب آتی میں آخری نبی حضور دے فرمان تو بعد نبوت دے دعویٰ کرن والے تو جرا دلیل مند سے میں ہوں کوئی مسلمان کی سمجھتا دعائے کہ اللہ رب العزت انہیں معروضات عمل دی توفیق عطا فرما میں وما علینا الا البلاغ